हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीब खान। बिग सॉल्यूशंस फॉर यू के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर, लर्न टू अर्न के स्लोगन के साथ। बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं जनाब। क्रिप्टो बैन हो रही है, नहीं हो रही है, क्या हो रहा है और आपने इसमें सूरत हाल में करना क्या है, कुछ हम क्रिप्टो एनालिसिस भी करेंगे और ये देखेंगे कि मोर अबव ऑल हम अपनी क्रिप्टो करेंसी को सिक्योर कैसे कर सकते हैं इन हालात में। अगर बैन हो भी जाता है फाइनली, तो आप अपने जो आपके पास ऑलरेडी फंड्स हैं उनको कैसे सिक्योर करेंगे, वो अब अभी हम देखते हैं। पहले कुछ खबरें देखते हैं, फिर कुछ एनालिसिस करते हैं, फिर कुछ कंक्लूजन की तरफ बढ़ते हैं। जी, कॉइन डेस्क पर आज सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त फ़िलहाल नज़र आ रही है आज की डेट की, वो पाकिस्तान क्राइम एजेंसी टू आस्क टेलीकॉम अथॉरिटीज़ टू ब्लॉक क्रिप्टो वेबसाइट्स एक्सेट्रा। अच्छा, दूसरी which is kind of a positive news is that state bank already submitted recommendations for regulating cryptocurrencies. अब वो recommendations क्या हैं, वो तो बहुत बड़ी लंबी चौड़ी सी खबर है, एक नीचे उसको पढ़ना पड़ेगा जिसमें टाइम लग जाएगा. So I'll leave that with you guys to read in your own time. I'll put that link in the chat, in the description. तो FIA भी इन्वॉल्व है, बहुत सारे दूसरे लोग भी इन्वॉल्व हैं. मेन एजेंडा ये है कि जी क्रिप्टो को बैन किया जाए. क्यों किया जाए? क्योंकि जी इससे मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है अकॉर्डिंग टू द रिसोर्सेज. अब हो रही है या नहीं हो रही है ये तो डिबेटेबल है, लेकिन अब तक किसी एक इंडिविजुअल ने ये फाइल कंप्लेन नहीं की है एज एन इंडिविजुअल कि मेरे पैसे फ्रॉड, मेरे साथ फ्रॉड हुआ है, मेरा पैसा जो है वो डूब गया फ्रॉड की वजह से. ये जो $20 मिलियन कहीं किसी के डूब गए हैं, वो लोग हैं कहाँ? वो लोग खुद पर्सनली शोर क्यों नहीं मचा रहे? ये एक बात सोचने समझने वाली है. इतने सारे लोगों का पैसा डूबा, सिर्फ कुछ ही लोगों को पता चला और वही लोग उसको बैन करना चाह रहे हैं. दैट डजंट रियली मेक सेंस. चलें, हम कुछ कुछ खबरें देखते हैं, उसके बाद हमने देखना ये है कि हमने सिक्योरिटी अप्लाई कैसे करनी है अपने फंड्स के लिए और अपने फंड्स को सिक्योर कैसे करना है अगर खुदा न खास्ता ये बैन हो जाता है तो. मार्केट कैप पर देखें तो आज मार्केट डाउन हुई है. $2 ट्रिलियन की मार्केट है, 3.4% डाउन. जैसे मैंने कल भी परसों भी वीडियो बनाई थी और उस वक्त मैंने कहा था कि इट वाज नॉट द राइट टाइम टू डू बाइंग, व्हिच हैज़ प्रूवन नाउ, because market was, if you look at Bitcoin, this was trading nearly 43 and a half, 44 or 43. It's 2.5% more than, nearly 3% down. So the Ethereum as well. BNB yesterday was 505, I think, $30 down. तो तकरीबन सिवाय कार्डानो, एडा की कुछ गुड न्यूज़ आई है कि ये कोलैबोरेट कर रहे हैं. इनकी जो फ़ीस है वो बहुत कम है इथीरियम के मुकाबले में. बाइनेंस की स्मार्ट चेन की भी फ़ीस बहुत कम है, इसलिए इसलिए पीपल आर मूविंग टूवर्ड्स कार्डानो. सो इट्स गुड टाइम टू सेल क्योंकि ये अपनी पीक पर है इस वक्त बाय द लुक्स ऑफ इट. लेकिन अगर आपने बाइंग करने का, कुछ लोगों ने मैसेज किया था कि जी हम बाइंग करें या ना करें, तो उस वक्त मैंने कहा था कि probably was not the right time, but maybe it's beneficial to do some shopping now. जैसे मैं आपको कहता हूँ कि जब ग्रीड एंड फियर इंडेक्स एक्सट्रीम हो, फियर के सिचुएशन में हो, तो बाइंग का टाइम अच्छा होता है. हो सकता है मार्केट कुछ मज़ीद और नीचे चली जाए, लेकिन इवेंचुअली दोबारा वापस आ जाएगी ऊपर, तो आपके पैसे फंसेंगे नहीं, डूबेंगे नहीं. अगर आपने इन्वेस्ट करना है तो इट्स गुड टाइम टू इन्वेस्ट. ये खबर हमने देख ली है. अब हम देखते हैं कि कुछ लोगों ने पूछा था मुझसे डॉज कॉइन के बारे में. उस वक्त 19.5 सेंट का ट्रेड हो रहा था. उस वक्त मैंने कहा था कि इसको बाय ना करें. अब इट्स इन रीजनेबल प्राइस अवेलेबल, सो मे बी वर्थ अ शॉट नाउ. बट अपनी आपने रिसर्च ज़रूर करनी है. मेरी तो ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, ये मैं अपनी नॉलेज आपके साथ शेयर करता हूँ. उसके बाद आप अपनी रिसर्च खुद करें और फिर देखें. ये देखें लास्ट 24 आवर्स में दिस वाज नियरली 18 एंड 16.5. तो अगर आप 3-4 डेज़ का देखेंगे तो दैट वाज 19.5. कुछ और ख़बरें देखते हैं. बाइनेंस ने 2 लोगों की एक टीम बनाकर FIA से कोलैबोरेट करने को कह दिया कि जनाब हम पता करेंगे मिलके के फ्रॉड किसने किया, किन लोगों के पैसे डूबे और उसके बारे में बाद क्या लायामल होगा.
ایک نیوز اور یہ ہے کہ جی دا رائز آف کرپٹو کرنسی، اگر آپ کو نہیں معلوم تو کرپٹو کرنسی جو ہے پاکستان جو ہے وہ کرپٹو گلوبل انڈیکس میں تیسرا فاسٹسٹ گروئنگ کنٹری ہے ان دی اڈاپشن آف کرپٹو کرنسی. تو آپ یہ دیکھیں کہ اتنی تیزی سے پاکستان میں اس کی اڈاپشن ہو رہی ہے کہ پاکستان از رینکڈ تھرڈ ان دا انٹائر ورلڈ. انڈیا از سیکنڈ. تو انڈیا کے مقابلے میں پاکستان کی پاپولیشن تو از نتھنگ. پھر بھی اتنی تیزی سے پاپولیشن اڈاپٹ کر رہی ہے اس کو، اور بجائے اس کے کہ اس کے ان خبروں سے لوگ گھبرائیں، ان خبروں سے لوگ پریشان ہوں اور کرپٹو کو چھوڑنا شروع کریں، مزید اڈاپشن ہو رہی ہے، مزید لوگ اس کو بائی کر رہے ہیں. اینی وے ہمارا آج کا ٹاپک جو ہے وہ مینلی یہ ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اب آپ کے پاس بائننس میں آپ کے فنڈس رکھے ہوئے ہیں، آپ کے پاس جتنے بھی فنڈز ہیں بائننس میں، آپ کے والیٹ میں $2,000 ہیں، $10,000 ہیں، 10 ملین ڈالر ہیں، جو بھی ہیں. اگر بائننس کو کل FIA بین کر دیتا ہے دین you'll have no there is no way to access your funds in Binance if it's banned. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ میں نے ایک ویڈیو چھوٹی سی پہلے بھی بنائی تھی کہ آپ نے ایک پرسنل والیٹ اپنا کریٹ کرنا ہے، چاہے وہ کولڈ والیٹ ہو یا ہاٹ والیٹ ہو. میٹا ماسک کر لیں، دیٹس این انڈیپینڈنٹ والیٹ. آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس کا لنک بھی میں آپ کے لیے دے دوں گا ڈسکرپشن میں. ٹرسٹ والیٹ آپ دیکھ لیں، یہ بھی آپ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. موسٹ سیکیورڈ از دی ہارڈ والیٹ، کولڈ والیٹ. نینو لیجر is very famous, $136. You have to invest some money in. بٹ اگر فار ایگزامپل ایک سال کے لیے بین ہو جاتی ہے، آپ کے پاس کوئی کورٹ میں کیس چلتا ہے، اس کا کوئی جواب نہیں آتا، آپ کے سارے کرپٹو یہاں پہ سیکیورڈ ہوں گے، سارے فنڈز آپ کے سیکیورڈ ہوں گے. جب آپ کو اوپن گیٹ ملتا ہے، دوبارہ ری اوپننگ ہوتی ہے اس کی، تو آپ یہاں سے اس میں سے دیر از نو وے پیپل کوڈ ہیک دس اور کوئی فراڈ ہو سکے انلیس کہ آپ اس کی کیز بھول جائیں. اگر آپ کیز بھول گئے دین یو لوز یور منی. دیر از نو ادر آپشن ٹو ریکور. اچھا، لاسٹ آپشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک اسٹیکنگ ریوارڈ کی ویب سائٹ ہے .com. یہاں پر آپ جا کر اپنے فنڈس کو اسٹیکنگ پر لگا دیتے ہیں. وہ 24 آورس میں آپ کو ریوارڈس دیتے رہتے ہیں. جو اگر آپ کے پاس سولانا ہے، کارڈانو ہے، ایتھیریم ہے، جو بہت سارے ہیں، جو بھی آپ جا کے وہاں پہ اسٹیکنگ پر لگا دیں، ایک اپنا سمپل سا اکاؤنٹ بنا لیں وہاں پر اور اپنے فنڈس کو ٹرانسفر کر لیں. اگر آپ کو فنڈس ٹرانسفر کرنے نہیں آتے ہیں تو آپ بائننس پہ جائیں اور ودرا پر کلک کر دیں. ودرا پر آپ کلک کریں گے تو اب جیسے آپ ایک بینک سے کسی دوسرے بینک میں ٹرانسفر کرتے ہیں، آپ نے کرنسی سلیکٹ کرنی ہے، کیا آپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد آپ نے اس کو جب نیکسٹ کریں گے تو فار ایگزامپل آپ نے میٹا ماسک میں ٹرانسفر کرنا ہے، تو جب آپ نے میٹا ماسک کا اکاؤنٹ بنا لیا تو آپ کو ایک اس کا اکاؤنٹ نمبر کی مل جائے گی. وہ کی آپ نے واپس جا کر بائننس کو پرووائڈ کرنی ہے اور آپ کے فنڈس ایزیلی بائننس سے میٹا ماسک میں ٹرانسفر ہو جائیں گے، سیم ایز لیجر میں ہارڈ اس میں ٹرانسفر ہو جائیں گے. جیسے ایک بینک سے دوسرے بینک میں ٹرانسفر ہوتے ہیں، بالکل ایسے ہی کرپٹو فنڈز بھی ٹرانسفر ہو سکتے ہیں. تو آپ نے یہ ضرور کر لینا ہے، کیونکہ جس طریقے کی نیوز آ رہی ہے اس وقت، کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ کوئی ٹیمپریری بین ہی کر دیں انٹل انلیس کے رزلٹ آئے. اس کا کیس چلے گا جی، لڑیں گے، کون جیتے گا کون ہارے گا، کیا ڈیبیٹ ہوتی ہے، اس سب کو تو آپ دیکھتے ہی رہیں گے نیوز میں. لیکن اپنی جو آپ کی ویلیو ہے، اپنے آپ کے جو فنڈز ہیں، ان کو آپ سب سے پہلے سیکیور کریں. اپنا فٹافٹ سے ایک والیٹ بنا لیں، کوئی سا بھی والیٹ بنا لیں اور اس میں اپنے فنڈز کو ٹرانسفر کر لیں. اور اگر آپ کو FIA نے کہا ہے کہ ڈو ناٹ یوز بائننس، ڈو ناٹ ٹریڈ، دین ڈونٹ، بیکاز دیٹس اگینسٹ دا لا. اور کوئی دوسرے طریقے سے ٹریڈ کرنے کی بالکل کوشش نہ کریں. اگر آپ کو بینک نے یا FIA نے یا کسی اور اتھارٹی نے کہا ہے کہ یو شوڈ ناٹ گیٹ انوالوڈ ان دیز ایکسیٹرا. سو آج تک کے لیے اتنا ہی. بڑا شارٹ سا ویڈیو تھا. میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ اس کو شیئر کروں جتنا جلدی ہو سکے، کیونکہ کافی پریشانی ہے اس وقت. بین ہو جائے گا، کیسے ہوگا، کیا ہوگا، جو کچھ بھی ہوگا، آپ کی سب سے امپورٹنٹ اس وقت پریورٹی یہ ہے کہ آپ نے اپنے فنڈس کو سیکیور کرنا ہے، اور وہ میں نے آپ کے ساتھ ابھی کوئکلی شیئر کر لیا. اگر اس کے بارے میں آپ کو مزید کوئی ہیلپ چاہیے تو کامنٹ مجھے لکھ دیجیے گا، میں اس کے بارے میں ویڈیو بنا دوں گا. اپنا خیال رکھیں، اپنی کرپٹو کرنسی کو بچائیں. پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.